ولا ضد له ولا ند له ولا كفوا له. ونشهد أن سيدا محمدا حمادا محمدا حميدا محمدا عزيما محمدا سليما محمدا در يتيما محمدا بشيرا محمدا نذيرا محمدا سراجا محمدا منيرا محمدا حسينا محمدا جميلا محمدا دليلا محمدا خليلا محمدا وكيلا محمدا عريسا محمدا رؤوفا محمدا خطيبا محمدا طبيبا محمدا حبيبا محمدا أحمد الأنبياء سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وقال الله تعالى في مقام آخر كل نفس ذائقة الموت. آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل داء دواء إلا الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحريق شهيد. وصدق رسوله النبي الصادق الأمين. ونحن على ما قال ربنا ونبينا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أزال بمعمال لكم وأنتيك فوض جيد كهلي أزال رملي رمل بمار نهدوي كيد شهيد كهلي رب جاهي جاهي بجاهي وفقش ديوه بعيد كهلي نبيد دشمن قلبي قلي يا بدك مره شهيد كهلي نبيد دشمن قلبي يا بد کے مرے شہید کہیں
نبی دا دشمن صحابہ دا دشمن کندی دلے یا پڑھ کے مرے شہید کہنی اے منکر پاک صحابہ دا دوسرا سوری الزام نگاہے جے بودو کملا دشمن آدی بودا شد بھی رسول دینا نہیں آپ سدے میرے پیر سمائی اشد اللہ شاہ لجپانے اندے جدرے کون لہاوے کمتر جہ جدرے رب چاہ مارے سب گھرانوں سے افضل گھرانا ہے حسین کا کہ تاج دار اکیلا ہے نانا حسین کا ایک پل نہ رہی حکومت جدید کی صدیوں سے یاد کرتا ہے زمانہ حسین کا ملے گی جنت پیے گا کوثر قبر میں بھی اس کا چین ہوگا ارے نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں صحابہ اور حسین ہوگا نہ اللہ کے کام کا جو کرا گیا پاس اللہ کو خود رکھے نہ اللہ کے کام کا نہ محمد کے کام کا جو منکر ہے صحابہ کا جو منکر ہے اہل بیت کا وہ نطفہ ہے حرام کا اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد صل علی جمال محمد کمال محمد آمال محمد افعال محمد احوال محمد اقوال محمد اخلاق محمد احباب محمد الطاف محمد آثار محمد ایثار محمد اسرار محمد اظہار محمد معراج محمد محراب محمد میلاد محمد اللهم صل على مزمل محمد مدثر محمد صل على عدل بدل جدل فخر عدل بدل فخر فخر ذكر ذكر محمد اللهم صل على محمد اسم محمد جسم محمد صل على صل على صدارة محمد صل على صدارة محمد نقاية محمد عناية هداية شرافة بلاغة فصاحة مدانة فتانة ذهانة إمامة إمامة محمد اللهم صل على محمد صل على شرق غرب شمال جنوب يمين يسار فوق ذات قلب أمام محمد إمام محمد وعلى آل محمد أصحاب محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلک نہیں پارا نہیں ہوتا محبت دا کنارا نہیں ہوتا سبحان اللہ جڑا میرے آقا دی ذات سے ضرور ٹپڑے اپ نہ او دی قبر چ نارا نہیں ہوتا سبحان سارے پلٹنا محبت دا ضرور پڑھو جا اللہ اللہ محمد کما صلی اللہ علیہ وسلم علی ابراہیم انک مجید محترم و مکرم معزز سامعین حضرات دوستو بزرگو فقط بہت مختصر ہے جمعہ دا ٹائم ہے 46 ہجری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی او مرحومہ معصوم بچی عبد القیوم دی بیٹی سارے بہترین مہربان الحاجی عباس ہے انہوں نے خان جی ہے اور بیچاری نادین اثر طور تے باہر اگے وہ بیچاری جل گئے لیکن پیشی فرمائے جرا بندہ اگ نال جل بنی پوری شہید اللہ کو شہادت رتبہ سبحان اللہ وہ بچی ماشاءاللہ وہ معصوم ہے جنتی ہے
نبی شریف نو پوچھا گیا بالنے دے متعلق چھوٹے بال یا چھوٹے بالیا تو نبی شریف فرمایا انہا عصفور من عصفور الجنہ دل اے بہت کھنن اللہ دے نبی شریف فرمایا بہت عزیز ہے اللہ دے نبی فرمایا اللہ تعالیٰ نے کو جنہ دی چیلی بنا کے پوری جنہ دی اللہ نے کو شیر کر سبحان اللہ انشاءاللہ او جنتی میاں بولا سبحان اللہ جنتی دعا ہے اللہ تعالی جناب ایوم صاحب کو اللہ صبر کی توفیق عطا فرماوے حاجی عباس صاحب اور اعظم صاحب اور اعظم صاحب اللہ تعالی نے کو صبر کی توفیق عطا فرماوے موت آمنی ہے بھائی چھوٹے سے بھی آ سکتی ہے بڑے سے بھی آ سکتے ہیں اصل لوگ سوچے نبی بھول لے تھی تو نماز پڑھ دو بل تو بات ہے بھائی تو لیکن میرے دوست بزرگوں بچے دسا کے نہیں بڑھنے سے موت نہیں آنی موت اللہ تعالیٰ گنت اللہ معصوم بچے نے بھی موت آنی دعا کرے سو اللہ کو شہادت لطف عطا کی دے ان شاء اللہ وہ شہید ہے کو نہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ بلکہ ایوہ سے نبی شی فرمائے نبی مفرد دعا نہیں بلکہ انہیں دعا سے دعا کر جو اللہ انہیں کو ذخیرہ بناویا بلکہ نبی شی فرمائے اگر کہیں چھوٹا بال اگر ان حقیقت کر دیتا گے بال دب یہ کی کہوں دے بال دب یہ کی کہوں دے البتہ اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمائے بال ہوئے دو بکرے ہوں دے نہ کہ ذبح کرو بچی ہوئے تو ان دے ایک بکرا ذبح کرو نبی سی فرمائے جرے بال دا حقیقہ تھی گے صحیح فرمائے کرو بچپنے فوت تھی گے تو قیامت والی نوار اپنی اپنے والدین دے ماں کو پکڑ کے سفارش کر کے ان کو جنت دکھے رہے دعا کرو تا اللہ تعالیٰ مرحوما کو شہادت اللہ رتبا دیتے اللہ تبارک و تعالی کو جنت دے باغے میں جو اللہ انہی سیر کراوے اور اس اللہ اس سیرہ کریا بولا سبحان اللہ خیر میرے واجب الاحترام ٹائم بہت مختصر ہے انشاءاللہ تعالی میں دو مسئلے بیان کرنے اللہ اگر فرصت دی ٹائم مل گیا مگر میں ایک مسئلہ کا ضرور بیان کی وچ نے مارکا اللہ نے پاک پیغمبر نے فرمائے دو بندے لانتی نے اس کے قسم دے جنہ دا خاتمہ ایمان دے کہہ نبی جی فرمایا بولا سبحان اللہ دو بندے صراحت نبی جی فرمائے جو انہیں دا خاتمہ ایمان دے بنو خطی بنو جن باوے آل